غوث کی گیارہویں صدی ہے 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 غوث ک
ماسك صدق يا ماليها غوث پاک کے چاہنے والے یہ ثابت کر دیں کہ وہ غوث پاک سے پیار کرتے ہیں میرے ساتھ مل کے بولیں میرے گھر میں غوث کی بلند آواز سے میرے گھر میں غوث کی بھائی بلند آواز سے اتنے سارے اس مائک سے زیادہ آواز آنا چاہیے میرے گھر میں غوث کی میرے گھر میں غوث کی جب عبداللہ شاہ غازی عبداللہ شاہ صحابی غیبن شاہ بابا چھپچن شاہ بابا عالم شاہ بابا نوری شاہ بابا دنیا کے بزرگ جتنے بھی ولی ہیں پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جتنے بھی ہیں وہ سب کا مرتبہ ہے اپنی جگہ لیکن سب سے بڑا رتبہ ولیوں میں غوث پاک کا ہے سبھی جانتے ہیں تو آپ سب مل کے کہتے ہیں اس شہنشاہ کا نام لے رہے ہیں جو ولیوں کا شہنشاہ ہے سماعت فرمائیے میرے گھر میں غوث کی میرے گھر میں غوث کی میرے گھر میں غوث کی یار بھی سجی ہے غوث کی یار بھی سجی میرے گھر میں غوث کی یار بھی سجی ہے میرے گھر میں غوث کی یار بھی سجی ہے